الحمد لله رب العالمين وبه استعين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد قال شيخ الاسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله ومعنى شهاده ان محمد رسول الله طاعته فيما امر وتصديقه فيما اخبر واجتناب ما نهى عنه وزجر وان لا يعبد الله الا بما شرع. گرامی قدر مشاہدین, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کا رسالہ الاصول الثلاثہ پڑھ رہے ہیں, جس میں ہم ارکان اسلام کے مضمون تک پہنچ چکے ہیں اور ارکان اسلام کے پہلے رکن پر بات ہو رہی ہے. پہلے رکن کا پہلا حصہ لا الہ الا اللہ, اس پر گفتگو ہو چکی ہے, اور پہلے رکن کا دوسرا حصہ اشہد ان محمد رسول اللہ, اس پر گفتگو جاری ہے. اس میں اس کا معنی بیان کرتے ہوئے شیخ نے فرمایا وَمَعْنَى شَهَادَتِ أَنَّ مُحَمَّدَ الرَّسُولُ اللَّهِ طَاعَتُهُ فِي مَا أَمَرْ وَتَصْدِيقُهُ فِي مَا أَخْبَرْ وَاجْتِنَابُ مَا نَهَا عَنْهُ وَزَجَرْ وَأَنْ لَا يُعْبَدَ اللَّهُ إِلَّا بِمَا شَرَعْ, کہ لا الہ الا اللہ کے بعد محمد الرسول اللہ کے اقرار کا اور اس کی گواہی دینے کا معنی یہ ہے, مطلب یہ ہے, تقاضا یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو حکم دیں اس کی تعمیل کی جائے, آپ کے احکام کی اطاعت اور فرما برداری کی جائے, اور آپ جو خبر دیں اس کی تصدیق کی جائے, اسے سچ مانا جائے, اس میں کسی طرح کا شک و شبہ نہ کیا جائے, اور جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم روک دیں اس سے اجتناب کیا جائے, اور اللہ کی عبادت کا وہی طریقہ اختیار کیا جائے جو آپ نے مشروع قرار دیا ہے, جو آپ کی شریعت میں ہے, آپ کی شریعت کے مطابق اللہ کی عبادت کی جائے. آپ دیکھیں کہ جب ہم کلمے کا پہلا حصہ پڑھتے ہیں تو ہم اپنا مقصد حیات جان لیتے ہیں, لا الہ الا اللہ کہہ کر کے کہ اللہ کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں ہے, اور ہمیں عبادت ہی کی خاطر پیدا کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, جناتوں کو, انسانوں کو, سب کو ہم نے اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ اللہ ہی کی عبادت کریں. اب یہ عبادت کیسے کریں گے وہ بتانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے رسولوں کو بھیجا ہے, تو اس میں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے آخری رسول بنا کے بھیجا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا, بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے پر قرآن پاک اتارا تاکہ وہ سارے جہانوں کے لیے ڈر سنانے والا ہو جائے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم انسان و جنات سارے عالم کے لیے آپ ڈر سنانے والا بنا کر کے بھیجے گئے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ماننے کا تقاضا یہ ہے کہ آپ کے حکموں کی تعمیل کی جائے, اور یہ جو گواہی دی جاتی ہے یہ زبان سے بھی اس کا اقرار کیا جائے اور دل سے بھی اس پر عقیدہ رکھا جائے. اگر کوئی آدمی زبان سے کہے اشہد ان محمد رسول اللہ اور دل میں اس کا اعتقاد نہ ہو تو وہ منافقین کی طرح ہوگا, جس طرح منافقین آ کے کہتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر کیا ہے اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين لكاذبون, کہ جب منافقین آپ کے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ یقیناً بلا شک و شبہ آپ اللہ کے رسول ہیں, لیکن دل میں اس کا عقیدہ نہیں ہے. اللہ نے فرمایا کہ اللہ تو خوب جانتا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, لیکن اللہ اس بات پر گواہ ہے کہ منافقین جھوٹے ہیں. اصل میں جھوٹ دو طرح کا ہوتا ہے, ایک جھوٹ یہ ہے کہ آپ خلاف واقعہ کوئی بات کہیں, یہ جھوٹ ہے, اور ایک جھوٹ یہ ہے کہ جو آپ زبان سے کہہ رہے ہوں آپ کے دل میں نہ ہو. تو منافقین جس طرح کے جھوٹے تھے وہ اسی طرح کے, کہ جو بات وہ کہہ رہے تھے وہ واقعہ کے مطابق کہہ رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے آپ اللہ کے رسول ہیں, یہ واقعہ کے مطابق ہے, آپ یقیناً اللہ کے رسول ہیں, لیکن ان کا دل میں اعتقاد اس کے خلاف تھا, زبان اور دل یکساں نہیں تھے, اس لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں جھوٹا قرار دیا.
تو دل و زبان کی یکسانیت ضروری ہے، دل میں عقیدہ بھی ہو اور زبان سے اس کا اعلان اور اقرار بھی ہو. اسی طرح سے اگر دل میں کوئی مانتا ہو کہ آپ اللہ کے رسول ہیں لیکن زبان سے وہ آپ کے رسول ہونے کا اعتراف نہ کرے تو یہ بھی اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہوگا، ایسے شخص کو بھی مسلمان نہیں مانا جائے گا. چنانچہ آپ دیکھیں کہ ابو جہل جو اس امت کا فرعون تھا، اس نے اسے وہ جانتا تھا، اعتراف کرتا تھا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں لیکن وہ مانتا نہیں تھا. اس نے کہا بھی کہ بنو ہاشم اور ہم لوگ تمام چیزوں میں برابر ہو چکے تھے، جیسے ریس کے دو گھوڑے برابر ہو جاتے ہیں، لیکن اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے درمیان سے ایک رسول پیدا ہوئے ہیں، اب ہم رسول کہاں سے لے کے آئیں؟ تو اس لیے ابو جہل نے آپ پر ایمان لانے سے انکار کر دیا. اسی طرح سے ابو طالب، مشہور قصیدہ ہے، وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ مِنْ خَيْرِ أَدْيَانِ الْبَرِيَّةِ دِينَ لَوْلَا الْمَلَامَةُ أَوْ حَذَارُ مَسَبَّتٍ لَوَجَدْتَنِي سَمْحًا بِذَاكَ مُبِينًا. ان کے اشعار ہیں کہ مجھے یہ بات خوب اچھی طرح معلوم ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین یہ اس روئے زمین کا سب سے بہترین دین ہے، لیکن لوگوں کی ملامت کا خوف اور ان کی تانہ زنی کا خوف مجھے اس دین کو قبول کرنے سے باز رکھ رہا ہے. تو انہوں نے دل میں اعتراف ہے لیکن زبان سے اقرار نہیں کیا، اس لیے انہیں مسلمان نہیں مانا گیا. اور اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح حدیث ہے کہ آپ کو اس اسلام قبول نہ کرنے کی وجہ سے ابو طالب جہنم میں جائیں گے. تو صرف زبان سے کہنا کافی نہیں اور صرف دل سے ماننا کافی نہیں، زبان سے بھی اعتراف ضروری ہے اور دل سے ماننا بھی ضروری ہے. اور زبان و دل سے اقرار کرنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا، آپ کی پیروی کرنا، آپ کی اتباع کرنا ضروری ہے، جیسا کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ وَعَزَّرُوهُ وَنَصَرُوهُ وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ أُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. کہ وہ لوگ جو آپ پر ایمان لائے اور جنہوں نے آپ کی تعظیم کی اور جنہوں نے آپ کی مدد کی اور جنہوں نے اس روشنی کی پیروی کی جو آپ کے ساتھ اتاری گئی ہے، جنہوں نے اس نور کا اتباع کیا جو آپ کے ساتھ نازل کیا گیا ہے، تو یہی لوگ کامیاب ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کامیابی کے لیے اتباع نور کو، اتباع شریعت کو بھی لازم قرار دیا، جیسے کہ ابو طالب نے آپ کی مدد کی اور آپ کی نصرت کی اور آپ کی حفاظت کی اور اپنی قوم کو آپ کے لیے دشمن بنایا اور آپ کا ہر جگہ ہر مشکل وقت میں ساتھ دیا، لیکن چونکہ انہوں نے آپ کی پیروی نہیں کی، آپ کی اطاعت نہیں کی، آپ پر ایمان نہیں لائے، اس لیے وہ کامیاب نہیں ہوئے. تو شیخ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ کلمہ شہادت کو زبان سے پڑھ لینا کافی نہیں ہے، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی تعمیل ضروری ہے، روکی ہوئی چیزوں سے رکنا ضروری ہے، تمام خبروں کی تصدیق ضروری ہے، اور اللہ کی اطاعت اسی طرح سے عبادت کی جائے گی جس طرح سے آپ نے مشروع قرار دیا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. آج کا درس اس طرح مکمل ہوا، اور انشاءاللہ ہم اگلے درس میں ایک ایک حصے کی الگ تفصیل آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح سے یہ تقاضے جو ہیں، ان تقاضوں کے دلائل کیا ہیں. واللہ تعالی عالم، وصلی اللہ علی نبینا وسلم، الحمد للہ رب العالمین.